बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। एक नौजवान का बयान है कि मैंने एक ऐसे ख़ानदान में आँख खोली जिसमें हलाल और हराम की कोई तमीज़ नहीं थी। शराब हमारे दस्तरख़्वान पर दीगर मशरूबात की तरह मौजूद होती। सूदी लेन देन में भी हमें कोई कबाहत महसूस नहीं होती थी। मस्जिद में जाने की हमने कमी ज़हमत ही गवारा नहीं की थी। हमारे पड़ोस में एक बहुत बड़ी मस्जिद थी। इस मस्जिद में शेख इब्राहिम खतीब थे। लोग इनकी शख्सियत और खताबियत को बहुत पसंद करते थे, लेकिन हमारे घर वालों को इनसे कोई सरोकार नहीं था। एक दिन मैं अपने घर के बाला खाने पर मौजूद था और मस्जिद से शेख इब्राहिम की आवाज आ रही थी। मुझे इनकी आवाज में बड़ी कशिश महसूस हुई। थोड़ी देर के बाद मैं बेख्तियार मस्जिद की तरफ जा रहा था। शेख की बातें मेरे दिलो दिमाग में सरायत कर रही थी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था मेरे अंदर का सालों का जंग उतर रहा है और मैं बिल्कुल एक बदला हुआ इंसान हूँ। शेख इब्राहिम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुना रहे थे, जो जिस्म माल हराम से परवरिश पाता है, जहन्नम ही इसके लिए सबसे मुनासिब जगह है। मुझे ये सुनकर धचका सा लगा। हम बेख्याली में तबाही की तरफ जा रहे हैं, अपने लिए जहन्नुम में जाने के असबाब के ढेर लगा रहे हैं। मेरे दिल में आया कि अपना घर छोड़ दूं, किसी और जगह चला जाऊं। वहां ये राहत और आराम तो नहीं होगा, मुश्किलात का सामना होगा, लेकिन जहन्नुम की आग से तो बच जाऊंगा। बहरहाल ये कोई छोटा फैसला नहीं था। अभी मुझ में ऐसा करने की हिम्मत नहीं थी। चुनाचा मैंने अपना घर तो नहीं छोड़ा, लेकिन अपने घर से खाना पीना जरूर तर्क कर दिया। अब कैफियत ये थी कि मेरे घर वाले तो अपने मनपसंद खाने खा रहे होते और मैं दही पनीर रोटी वगैरह लेकर कम से कम पैसों में गुजारा कर रहा होता, क्योंकि मैं अपने वालिदैन के पैसे इस्तेमाल करना नहीं चाहता था। मेरी इस बदली कैफियत पर वालिदा बहुत दुखी थी। मेरे बगैर वो भी बादल नख्वास्ता ही चंद लुकमे खाती थी। इनकी शदीद ख्वाहिश थी कि मैं भी इनके साथ खाने में शरीक हूँ। वो मुझे बड़े लाड प्यार से समझाने की कोशिश करती। मैं इन्हें बड़े एहतराम और मोहब्बत भरे अंदाज में जवाब देता, अम्मी जान, आप भी जानती हैं कि मेरे बाप का माल हराम है, इसमें सूद की आमेजिश है। शराब हमारे दस्तरखान पर आम मशरूब की तरह इस्तेमाल होता है। ये रोश हमें जहन्नुम में ले जाएगी। आहिस्ता आहिस्ता वालदा भी मेरे साथ शामिल हो गईं। अब उन्होंने नमाजें भी पाबंदी से अदा करना शुरू कर दी। फिर मेरी बहन भी हमारे साथ आ मिली, लेकिन मेरे वालिद का तकब्बुर, जिद और अना बरकरार रहा। वो अपनी इस रोश को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थे। हमने इनके साथ कभी कोई बदतमीजी नहीं की। हमारा रवैया इंतहाई मुअद्दबाना था। हम इन्हें कायल करने की कोशिश करते रहे। इनके लिए आखिरी हिस्सों में कबूलियत की घड़ियों में दुआएं भी करते रहे। आज भी मेरे कानों में अपनी वालिदा और बहन की वो इल्तिजाएं आहजारियां गूंज रही हैं। एक दिन सुबह के वक्त मेरे वालिद ने हमारे सामने आकर ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने मुझे सीने से लगा लिया और कहा, बेटे, मैं वादा करता हूँ हर वो काम छोड़ दूंगा जिससे अल्लाह ताला नाराज होता है। जब नमाज का वक्त हुआ तो मैं और मेरे वालिद दोनों मस्जिद में गए। फिर हमने बाकायदगी से मस्जिद जाना शुरू कर दिया। हम बड़ी तवज्जो और दिलचस्पी से शेख इब्राहिम के दर्स व खुतबात सुनते, जिनकी तकारीर हमारे लिए हिदायत और रहनुमाई का बाइस बनती। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारे घर से शराब की नहूसत, सूद की खबासत और नापसंदीदा चीजों का साया दूर हो चुका था। अब हर काम में हमारा घराना अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत को मुकद्दम रखता है। एक बूढ़ी औरत अपने बेटे के साथ अकेली रहती थी। वो अकलौता बेटा इसकी मताए हयात था। वो बड़ी नेक स्वालिहा खतून थी। नमाज, नफली रोजे, क़यामुल लैल और तिलावत कुरान ही इसके मशागिल थे। वो अपने बेटे को भी नेक और स्वालिहा देखना चाहती थी, लेकिन बेटा इसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था। वो इसकी सारी पंदो नसह एक कान से सुनता और दूसरे से निकाल देता। इसका बेशतर वक्त फिल्में और ड्रामे देखने में सर्फ होता था। माँ बेचारी हर वक्त करती रहती और वो नौजवान बेटे को कोई सजा तो नहीं दे सकती थी।
اس کے لیے سب سے کارگر ذریعہ دعا تھا، سو وہ استعمال کر رہی تھی۔ وہ ہر نماز کے وقت اور رات کی تنہائیوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور گر گرا کر اپنے بیٹے کی رشد و ہدایت کے لیے دعا کرتی رہتی۔ حسب معمول وہ ایک رات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور التجائیں کر رہی تھی۔ اسے اپنے بیٹے کے کمرے سے آواز سنائی دی۔ وہ جلدی سے اپنے بیٹے کے کمرے میں پہنچی۔ اسے خوشگوار حیرت ہوئی، اس کا بیٹا ٹی وی بند کر کے اسے کمرے سے باہر پھینک رہا تھا اور کہہ رہا تھا، یہ شیطان کا پھندا تھا جس میں پھنسا کر شیطان نے مجھے دین سے دور کر دیا۔ یہ سارا منظر دیکھ کر اس کی ماں کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل آئے۔ یہ پہلے کی طرح پریشانی اور اضطراب کے آنسو نہیں تھے، بلکہ یہ جذبہ سپاس گزاری اور تشکر کا اظہار تھا، اور روحانی مسرت اور خوشی سے اس کی آنکھیں جھلک پڑی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے آج اس کی التجائیں سن لی تھیں۔ آج اسے اپنی شب بیداریوں اور ریاضتوں کا صلہ مل رہا تھا۔ کیا خوب فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میرے بندے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے میری نسبت سوال کریں تو بتا دیا کریں کہ میں نزدیک ہوں، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں۔ جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے بس انہیں چاہیے میری فرما برداری اختیار کریں اور مجھ پر پختہ یقین رکھیں تاکہ وہ راہ مراد پا جائیں۔ سورہ بقرہ۔ ایک نوجوان لوگوں میں دینار العیار کے نام سے معروف تھا۔ دھوکہ دہی، فراڈ اور فسق و فجور اس کے مشاغل تھے۔ اس کی والدہ اسے ہر وقت سمجھاتی رہتی تھیں، لیکن وہ والدہ کی باتیں ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال دیتا۔ ایک دن اس کا گزر ایک قبرستان سے ہوا۔ اسے ایک بوسیدہ ہڈیاں نظر آئیں۔ اس نے بوسیدہ ہڈی کو پکڑا تو بکھر گئی۔ اسے یہ دیکھ کر دھچکا سا لگا، یہ بھی میری طرح ایک انسان تھا، یہ بھی میری طرح سانسیں لیتا، چلتا پھرتا اور کھاتا تھا۔ آج یہ خاک بن چکا ہے، کل مجھے اسی طرح مر کر مٹی میں مل جانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دوبارہ اس خاک میں روح ڈال کر اٹھائے گا اور گزری ہوئی زندگی کے متعلق پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ یہ تو ایک ایسی حقیقت ہے جس سے انکار نہیں ہو سکتا۔ اس نوجوان کو اپنی سابقہ زندگی پر بڑی سخت ندامت ہوئی اور اس نے توبہ کرنے کا پختہ عزم کر لیا۔ اس نے آسمان کی طرف اپنا منہ اٹھایا اور کہا، اے اللہ، میرا سارا معاملہ تیرے سپرد ہے، میری توبہ قبول فرما اور مجھ پر رحم فرما۔ پھر وہ اپنی والدہ کے پاس گیا، اس کا رنگ اڑا ہوا تھا۔ اپنی والدہ سے پوچھنے لگا، اماں جان، اگر کسی بھاگے ہوئے غلام کو اس کا مالک پکڑ لے تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے؟ اس کی والدہ نے بتایا کہ وہ اسے بیڑیوں میں باندھ کر رکھتا ہے، اسے کمتر لباس اور کھانا فراہم کرتا ہے۔ اس نے اپنی والدہ سے کہا، میں بھی خود کو ایک بھاگے ہوئے غلام کی طرح اللہ کے حضور پیش کرتا ہوں تاکہ وہ میری نافرمانی اور سرکشی سے درگزر کر دے۔ مصطفیٰ جان رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کو اس گناہ گار کے آنے سے کتنی خوشی ہوتی ہے۔ فرمایا، ایک بندہ کسی بیابان ریگستان میں سفر کر رہا تھا۔ اس کے پاس محدود سا کھانے پینے کا سامان اور ایک سواری ہے۔ ایک جگہ وہ آرام کے لیے ٹھہرتا ہے، جب وہ سو کر اٹھتا ہے تو اس کی سواری سامان سمیت غائب ہوتی ہے۔ اب وہ فکر مند ہو جاتا ہے، میں سواری کے بغیر اس لک و دک صحرا کو کیسے عبور کروں گا، کھائے پیے بغیر کیسے زندہ رہوں گا، شاید اب اس صحرا میں سسک سسک کر مرنا ہی میرا مقدر ہے۔ وہ شخص انتہا درجے کی مایوسی کا شکار ہو جاتا ہے۔ آپ اس کیفیت پر غور کریں اور سوچیں، اگر اس شخص کو اچانک کھانے پینے کا سامان بھی مل جائے، سواری بھی مل جائے تو وہ کس قدر خوش ہوگا۔ تو اسی طرح جب کوئی نافرمان بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو اس بندے سے بھی بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ اللہ پاک کبھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ بے شک ہم اللہ پاک سے جو مانگتے ہیں اللہ پاک ہمیں وہی عطا کرتے ہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ عطا کرتے ہیں۔ اللہ پاک تو اس انتظار میں رہتے ہیں کب میرا بندہ آئے اور مجھ سے کچھ مانگے۔ جب ہم اللہ پاک کو سچے دل سے پکارتے ہیں تو اللہ پاک بھی ہمیں ہماری پکار کا جواب دیتے ہیں اور اپنی خاص رحمت ہم پر برساتے ہیں۔
اللہ کرے ہم سب پر اللہ پاک کی خاص رحمتیں ہمیشہ نازل ہوتی رہیں، آمین۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ۔